अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि मेरे सारे लिसनर्स, मेरे सारे व्यूअर्स अल्लाह के फजल व करम से बिल्कुल तंदुरुस्त होंगे। और आज है संडे, तो छुट्टी का आखिरी दिन। अल्लाह खैर रखे, फिर एक वीक बाद ज़िंदगी हो तो छुट्टियां तो आती रहती हैं। असल में तो काम करने में ही सुकून है, फ़ारग बैठ के तो बंदा बोर हो जाता है। तो मैं नसरीन इफ्तिखार इस्लामिक चैनल अल्लाहुम्मा लब्बैक से आप लोगों से बात कर रही हूँ। और जो कोई नए लोग हैं उनके लिए मेरी रिक्वेस्ट है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और कोई बात अच्छी लगे तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, और ताकि नेकी और भलाई की बात बहुत सारे लोगों तक पहुँचे। अब मैं आपको बताऊं कि मेरा इस इस्लामिक चैनल जो है ना यूट्यूब पे, इस पे कोई मेरा कमाने का, मैं कुछ कमाती नहीं हूँ, मैं कुछ नहीं लेती किसी से। मेरा सिर्फ फी सबिलिल्लाह एक काम है। मैंने आज तक एक ढेला भी कहीं किसी से नहीं लिया, इसलिए मैंने कभी सब्सक्राइब का कहा नहीं है। लेकिन अब मुझे सब ने कहा है कि सब्सक्राइब का मतलब यही नहीं है कि इसलिए कहना है कि बढ़ेंगे तो हमें कोई पैसे आएंगे। नहीं लेती हो तो कोई बात नहीं, लोग तो आपकी बात ज़्यादा से ज़्यादा लोग सुने ना, उन तक तो पहुँचे, ताकि आपको बोलने का, बताने का कुछ फ़ायदा तो आए। इसलिए अब मैं एक दो दिनों से कह रही हूँ कि आप नेकी की बातें, भलाई की बातें लोगों को बताएं, ताकि बाकी लोगों तक पहुँचें और वो भी उस पर अमल करें। आज इंशाल्लाह ताला एक तो मैं बताऊँगी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमसे चाहता क्या है। थोड़ी सी बात, क्या चाहता है, दो तीन चीज़ें हैं जो अल्लाह हमसे चाहता है। उसके बाद गैबी मदद क्या पढ़ने से अल्लाह की फ़ौरन आपकी तरफ मतवज्जो होगी। और अल्लाह का वो कौन सा नाम है जो कि फ़रिश्ते भी उस नाम से अल्लाह को याद करते हैं, और उसके साथ दुआ कबूल हुई क्योंकि वो आपको मुस्तजाबुद दावात बना देती। ये वो दो हैं। आज मैं एक का बताऊँगी, फिर एक का फिर इंशाल्लाह कल परसों जिस दिन भी अगला व्लॉग हुआ, क्योंकि फिर लंबा हो जाता है तो लोग देखते नहीं हैं और वो उसको आगे आगे करके गुजार देते हैं, क्योंकि इतना टाइम भी किसी के पास नहीं होता। तो ये है जो टॉपिक होगा। उससे पहले एक बड़ी ज़रूरी मैं आपको बात बताऊंगी, जो मुझे परसों या कल ही किसी ने भेजी है कि मैयत के ऊपर सिर्फ सूरा अल-हम्द ही क्यों पढ़ी जाती है, या नमाज में या नफलों में, हत्ता के हर जगह। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, लंबा नहीं इंशाल्लाह होगा। और अगर ज़रा भी लंबा हुआ तो मैं जो बच्चे रिकॉर्डिंग करते हैं ना, उनको बताऊंगी कि वो उसके दो पोर्शन कर दें, ताकि लोग बड़े सुकून के साथ सुन सकें और मेरा बोला हुआ ज़ाया ना हो और उनको इसका फ़ायदा भी हो। ये है असल बात। तो चलिए अपने सलाम दुआ की तरफ चलते हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपने अपने घरों में आबाद शाद रखे, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे वतन अजीज़ पे रहम करम करे। इसराइल को कबूल करने के लिए ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ने लोगों को भेजा हुआ है, ये मान नहीं रहे। और जो उनका प्रेसिडेंट है उसने कह दिया है कि पाकिस्तानियों से मुलाकात जो है वो बहुत अच्छी रही। गोरे नहीं बात छुपाते, वो तो हमारे थप्पड़ लगाना चाहते हैं ना, कि जो एक बंदा नहीं था मान रहा, अब हमने अपनी मर्जी के ला के मनवा लिए। और जस्टिस बाकर नकवी को ला के लगाना चाहते हैं, जो कि इनकी जेब में, उसको हर अदारे में। अल्लाह हमारे मुल्क पे रहम करे, बस इसको खुशियों के साथ सलामत रख ले, बस हम खुश हैं। तो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ए अल्लाह पाक, ए रहीम व करीम मालिक, मेरे प्यारों को हमेशा खुशहाल और आबाद व शाद रख। हम सबको अपनी रहमतों के दरवाज़ों से ढेरों खुशियाँ, कुशादा रिज़्क, उम्र दराज, अच्छी सेहत, कामल ईमान और बंदगी अता फरमा। ए अल्लाह पाक, हमें तुझसे नफ़ा देने वाला इल्म, पाकीज़ा रिज़्क और कबूल होने वाले अमल की दरख्वास्त है। हमें वो रोज़ी ना देना जो तूने कुछ चोरों को दे दी। तूने नहीं दी, उन्होंने खुद ही अपने लिए जहन्नम का ईंधन इकट्ठा कर लिया।
وہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ہمیشہ ان کے ساتھ رہے گا، اور آپ دیکھ لینا، پوری دنیا دیکھ لے گی کہ یہ قارون کا خزانہ بن جائے گا۔ ابھی ویسے چھپا رہے ہیں، اس کے بعد مر کھپ جائیں گے، اور انشاءاللہ وہ ان کی نسلوں کے بھی کام نہیں آئیں گے، جو میرے وطن سے خون چوس کے لوٹے گئے۔ جو بھی لوٹے گا، وہ چاہے میں ہوں، وہ لوٹی ہوئی چیز کام نہیں آئے گی۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنے خزانوں سے دے اور بے حساب اور فراخ اور برکت والی روزی دے۔ تو بس ہر وقت یہ دعا کیا کریں کہ اللہ ہمیں اچھی روزی دے، برکت والی، عزت والی، ایمان والی، اور اچھا کام کریں جو میرے رب کو پسند آ جائے۔ اے اللہ، میں تجھ سے نفع دینے والا علم، پاکیزہ رزق اور قبول ہونے والے عمل کا سوال کرتی ہوں۔ میرے دل میں ہدایت ڈال دے، آمین۔ میرے نفس کو برائی سے بچا لے، آمین، اور میرے حساب کو آسان فرما دے، آمین۔ اے رب کائنات، میرے پیاروں کو ہمیشہ خوشحال اور آباد رکھنا، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ خوش رہیں اور خوشیاں ہی بانٹیں اور خوش آباد رہیں، آمین الہی ثم۔ جو بوئیں گے وہی کاٹیں گے، جو ہم کریں گے وہی ہمارے ساتھ ہوگا۔ ہر نیا منٹ شروع ہو کر یہ اعلان کرتا ہے، جو شخص بھلائی کرنے کی قدرت رکھتا ہے تو کر لے۔ ٹائم کہتا ہے، وقت کہتا ہے، ہر لمحہ کہتا ہے، جو بھلائی کرنے کی قدرت رکھتا ہے وہ کر لے، اس لیے کہ میں دوبارہ لوٹ کر نہیں آنے والا۔ وقت کبھی آتا ہے؟ نیور، کبھی نہیں آتا۔ اچھا، اب میں آپ کو بتاؤں کہ اموات پر فقط سورت حمد ہی کیوں پڑھی جاتی ہے۔ یہ مجھے بھی کل پڑھ کے میں بھی سرپرائز ہوئی، مجھے نہیں پتا تھا، تو میں نے اس کی پکچر لے کے آپ لوگوں کے لیے رکھ لیا، اور میں نے کہا تاکہ میں اپنی ڈائری پہ بھی اتار دوں۔ تو آج مجھے ڈائری پہ اتارنے کا ٹائم نہیں مل سکا، سنڈے تھا نا، اور چھٹی پہ سارے لوگ گھر ہوتے ہیں تو ٹائم نہیں ملتا، کل اتاروں گی۔ کیوں 7 حروف حمد میں نہیں ہے؟ تے، چے، خے، زے، شین، زوئے، فے۔ آپ نے بھی غور کرنا ہے کہ سورہ الحمد شریف میں کیوں نہیں ہے یہ سے، جیم، خے، زے، شین، زوئے، فے۔ کیسر روم نے بنی عباس کے ایک خلیفہ کو یہ خط لکھا، ہم نے انجیل میں دیکھا ہے کہ جو بھی میت پر ایسی صورت پڑھے جس میں یہ 7 حروف نہ ہوں، خداوند اس میت پر دوزخ کی آگ حرام کر دیتا ہے، اور وہ 7 حروف یہ ہیں سے، جیم، خے، زے، شین، زوئے، فے۔ جہاں تک ہم نے پورا چیک کیا ہے، ایسی صورت کو تورات، زبور اور انجیل میں نہیں پایا۔ نہ وہ تورات میں ہے، نہ زبور میں ہے، نہ انجیل میں ہے، کوئی بھی ایک صورت جس میں یہ سارے حرف نہ ہو۔ تو کیا کریں ہم اپنی میت پہ، کیا پڑھیں؟ آپ بتائیں۔ اس نے، کیسر روم نے بنی عباس کے خلیفہ کو خط لکھ کے بھیجا، کیا آپ نے اپنی آسمانی کتاب قرآن مجید میں ایسی کوئی صورت دیکھی ہے؟ اس نے یہ بھی پوچھا، کویسچن کیا، کوئی ہے؟ خلیفہ عباس نے دانشوروں کو جمع کیا اور یہ مسئلہ ان کے درمیان رکھا، لیکن وہ جواب نہیں دے سکے۔ آخر کار یہی سوال ہادی علیہ السلام سے پوچھا گیا، امام ہادی علیہ السلام سے پوچھا گیا۔ امام علیہ السلام نے فرمایا وہ سورہ حمد ہے، یعنی الحمد، جس میں اللہ کی تعریف کی گئی ہے۔ حمد کا معنی ہے تعریف، کہ جس میں یہ 7 حروف نہیں ہیں۔ پوچھا گیا ان 7 حروف کے نہ ہونے کا کیا فلسفہ ہے؟ پڑھی بھی اسی لیے جاتی ہے، نماز میں، نفلوں میں، وتر میں، تراویح میں، صلاۃ حاجت میں، صلاۃ استغفار میں، نفلی عبادات میں، اشراق اور چاشت، اوابین، اس میں، اور ہر جگہ پہ آپ دیکھیں، میت پہ، نماز جنازہ پہ یہ پڑھی جاتی ہے۔ فاتحہ پڑھیں کسی کی تو پڑھی جاتی ہے۔ حضرت نے فرمایا حرف پہلا
حرف سے اشارہ ہے صبور، صبور یعنی ہلاکت۔ دوسرا حرف جیم، اشارہ ہے جیم دوزخ کا، جہیم، جہیم دوزخ کے ایک دروازے کا نام ہے، جہیم، جیم کے بعد ہے اس میں، یہ ہے میم ہے، جہیم دوزخ کے ایک دروازے کا نام ہے۔ نمبر تیسرا حرف خے، اشارہ ہے خبیث یعنی ناپاک کا۔ حرف 5 ہے شین، اشارہ ہے شقاوت یعنی بدبختی کے ملنے کا۔ اور چھٹا حرف ہے زوئے، اشارہ ہے ظلمت یعنی تاریکی، اندھیرا ہی اندھیرا اس کا۔ حرف فے، فے اشارہ ہے آفت، مشکلیں اور مصیبتیں۔ خلیفہ نے یہ جواب کیسر روم کو بھیجا۔ کیسر روم یہ جواب سن کر بہت خوش ہوا اور اسلام کو پسند کرنے لگا، یہاں تک کہ جب وہ فوت ہوا تو وہ مسلمان تھا۔ یہ ہے شرح شافی ابی فراس مطابق نقل منتخب التواریخ سواد 795 میں، کوئی دیکھنا چاہے تو یہاں سے دیکھ سکتا ہے۔ یہ بڑے کام کی چیز تھی اور میں نے چاہا کہ میں آپ کو بتاؤں۔ آپ پلیز اس کو لکھ لینا، آپ پلیز لکھ کے رکھ لینا، کیونکہ اچھی چیزیں ہر وقت نہیں ملتی۔ مجھے تو اتنی سی چیز ملے، مجھے آدھی رات کو اٹھ کے لکھنا پڑے، میں لکھنے لگ جاتی۔ اچھا اب میں آپ کو بتاؤں اللہ رب العزت کو کیا نہیں پسند۔ اللہ نے کہا ہے ینشر لکم ربکم من رحمتہ ویہیئ لکم من امرکم مرفقا، ینشر لکم ربکم من رحمتہ ویہیئ لکم امرکم مرفقا، تمہارا رب تمہارے لیے اپنی رحمت پھیلا دے گا اور تمہارے کام میں آسانی کے سامان بنا دے گا۔ یہ پڑھیں گے انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانیاں فرما دے گا، آپ کے کاموں کو آپ کے لیے آسان کر دے گا اور رحمت آپ کے اوپر اپنی رحمت پھیلا دے گا۔ پھر اس سے بڑھ کر اور کیا آپ کو چاہیے؟ یہ سورہ کہف آیت نمبر 16 کے اندر ہے، پوری نہیں ہے یہ۔ ینشر لکم ربکم من رحمتہ ویہیئ لکم من امرکم مرفقا، یہ ٹھیک ہے۔ اب اللہ رب العزت کو کیا پسند نہیں ہے؟ پسند کریں گے پھر تو یہ اوپر والا کام کرے گا نا، اس کا وعدہ ہے۔ میں آپ کو آسانی فرما دوں گا اور میں اپنے لیے آپ لوگوں کے لیے اپنی رحمت جو ہے وہ پھیلا دوں گا۔ یہ تو اللہ کا قرآن مجید میں سورہ کہف کی 16 نمبر آیت میں وعدہ ہو گیا نا۔ اللہ ہی تو سچا بادشاہ ہے، اور تو کوئی سچ نہیں بولتا، اور تو کوئی اپنا وعدہ ہی نہیں پورا کرتا۔ وہ کہتے ہیں وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو گیا، روز مانے روز جھوٹ، روز مانے روز جھوٹ۔ تو اللہ رب العزت کو کیا پسند نہیں ہے کہ اگر وہ ہم ہٹ جائیں تو پھر وہ ہمارے لیے یہ کرے گا۔ باقی سب معاف فرما دے گا، مگر جو معاف نہیں کرے گا وہ کیا ہے؟ اللہ رب العزت کو شرک سخت ناپسند ہے، اس کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرانا۔ مگر اس کی برابری پر کسی کو بلا وجہ لے آئیں جبکہ اس کی کوئی سند نہ ہو، نہ قابل معافی ہے۔ کئی لوگ کسی اپنے بزرگان دین میں سے کتنے بھی نیک ہونے کے اس کو اتنا اونچا لے جاتے ہیں، نعوذ باللہ، اللہ اور اس کے نبیوں کے برابر کر دیتے ہیں۔ نبی نبی ہے، اللہ اللہ ہے، حتیٰ کہ آپ خلفائے راشدین کو بھی، اپنے خلیفہ جو ہیں ان کو بھی نبیوں کے ساتھ نہیں ملا سکتے۔ نبی نبی ہیں، خلفائے راشدین ہیں، وہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو کا پانی نہیں نیچے گرنے دیتے تھے، اس کو بھی اٹھاتے تھے، اتنی عزت قدر کرتے تھے۔ اچھا اللہ نے خود فرمایا اللہ بے نیاز ہے، نہ اس کو کسی نے جنا اور نہ اس نے کسی کو جنا، اور کوئی اس کا ہمسر نہیں، یعنی صرف وہ اپنی ذات میں یکتا ہے اور بس۔ اللہ ایک ہے، ہمیشہ سے ایک ہے، ہمیشہ ایک ہوگا، دیٹس اٹ، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ سب کچھ عطا کرنے کے بعد یہ اللہ اپنے بندوں سے ڈیمانڈ بھی کرتا ہے اور آرڈر بھی کرتا ہے۔ اللہ نے فرمایا سب کچھ میری مرضی کے حکم کے تابع ہے، جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔
اللہ نے تو یہ تک کہہ دیا کسی ذی روح کی جرت نہیں کہ وہ میرے حکم کے بغیر مر جائے، اور اس نے پہلے سے لکھا ہوا ہے کس نے کہاں موت آنی ہے، کہاں فرشتہ اس کی روح قبض کرے گا اور کہاں وہ دفن کیا جائے گا، وہ جگہ نوٹ ہے، پہلے ہی نوٹ ہے۔ اور یہ کہنا کہ فلانے کو کوئی مکاری کر کے فلانی جگہ دفن نہیں ہونے دیا اور فلانوں نے فلانی سکیم کر کے کر لیا، سکیم کیسے چل سکتی ہے اللہ کے آگے؟ کوئی سکیم نہیں چلتی، وہ اس نے ایسے ہی لکھا ہے، جہاں کوئی لیٹا ہے اس نے وہیں لیٹنا تھا، جس کو جو درجہ ملا ہے اس کو وہی ملنا تھا، یاد رکھیں۔ قبر کا سوال کیا ہے؟ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسول نبی، پوچھا جائے گا تیرا رب کون ہے، تیرا نبی کون ہے، اور تیرا دین کیا ہے؟ تو ہم بولیں گے جو پڑھ رہا ہوگا ہر روز، رضیت باللہ ربا، میں اپنے رب سے راضی ہوں، وبالاسلام دین، اور اپنے اسلام دین اسلام پہ جس پہ اللہ نے مجھے موت دی میں راضی ہوں، وبمحمد رسول اللہ، اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، محمد رسول اللہ کے نبی ہونے پر میں راضی ہوں۔ یعنی تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، یعنی کس دین پر ہو اور کس نبی کی امت سے ہو، تو یہ اس کا جواب ہے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا نبی۔ کتنا پیارا، کتنا اچھا ہے، یہ آپ کو صبح شام تو 3 دفعہ پڑھنا ہی چاہیے، لیکن اس کو ہر نماز کے بعد بھی پڑھنا چاہیے، ہر نماز کے بعد، یاد رکھیں۔ اچھا، اب میں آپ کو بتاؤں غیبی مدد، ہر مشکل میں آپ کو کیسے غیبی مدد اللہ تعالیٰ عطا کرے گا، آپ کیا کریں گے جس سے وہ غیبی مدد آپ کو عطا کرے گا، اس کا بھی میں آپ کو بتاتی ہوں۔ یا حلیم یا علیم یا علی یا عظیم اسکینہ، یا حلیم یا علیم یا علی یا عظیم اسکینہ، اے حلم والے، اے علم والے، اے بلند مرتبہ، اے عظمت والے، اسکینہ، ہمیں سیراب کر، ہمیں سیراب کر، جیسے کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں اس طرح ہمیں بھی اپنے فضل و کرم سے، اپنے رحمت و نعمتوں سے سیراب کر، یا حلیم یا علیم یا علی یا عظیم اسکینہ۔ اور دوسرا، یا حلیم یا علیم یا علی یا عظیم اجزینا، اجزینا، اے حلیم، اے علیم، اے بلند، اے عظیم، ہمیں جزا عطا فرما۔ یہ میں نے بتا دی ہے نا، یا حلیم یا علیم یا علی، اللہ کا نام ہے، یا علی اللہ کے نام، بلند مرتبہ، اس کا معنی ہے۔ اجزینا، مجھے جزا عطا فرما، کتنی بڑی دعا ہے۔ 2 رکعت صلاۃ حاجت پڑھ کے یہ دعا نہایت توجہ اور دھیان سے مانگیں، یہ نہ پوچھنا کتنی دفعہ، کس ٹائم پہ، جتنی دفعہ آپ کا دل چاہتا ہے پڑھیں، مجبوری کوئی چیز نہیں ہے عبادت میں، دل کا شوق، جذبہ، جنون، یہ ہے اللہ کو پسند، اور جو ٹائم آپ کو ملے جس میں آپ کا دھیان اللہ کی طرف ہو، یہ نہیں وہ مہمان آ رہا ہے، اسے ناشتہ کرنا ہے، اس کو کپڑا دینا ہے، اس کو جوتا پکڑانا ہے، یہ ڈسٹنگ کرانی ہے، وہ سویپر دینا ہے، یہ نہیں، جب آپ کا برین فری ہو۔ ہر قسم کے خوف، پریشانی، مصیبت کے لیے حضرت العلا الحضری رضی اللہ عنہ کا خاص عمل ہے، اور اللہ رب العزت کی غیبی مدد آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ میں نے یہ مدد اس کی دیکھی ہے، آپ کہیں گے کب؟ اب دیکھیے، تو میں آپ کو بتا دوں کہ جب میں بہت چھوٹی تھی میں نے تب دیکھی تھی، میں زیادہ سے زیادہ کلاس 3-4 میں ہوں گی۔ میرے ابو کا کوئی مل میں بہت بڑی جگہ تھی، تو ساتھ والوں نے میرا خیال 4-5 ایکڑ میں ماشاءاللہ وہ والی مل تھی، تو جو نیبر تھے ان کو جیلسی تھی کہ یہ ہمارے ساتھ اس کی زیادہ بڑی کیوں، تو اس نے جان کے کہہ دیا کہ اس کے بیچ میں سے ایک قبرستان کو راستہ جاتا ہے، حالانکہ قبرستان کہاں سے آ گیا؟ مل کی زمین کے اندر، جو نام ٹرانسفر ہے میرے باپ کے،
और हिंदुओं सिखों जिसकी कोई थी उससे ट्रांसफ़र की है, अनूप सिंह, मुझे अभी भी याद है, उसका नाम ही पहले कहते ये था अहाता अनूप सिंह। फिर वो मेरे फादर ने ख़रीदा, उस पर अपनी गोडाउन और मिलें और ऑयल मिल और जिनिंग प्रेसिंग मिल, ये चीज़ें वहाँ लगाएं। अब उसके फ्रंट पे हमारा CNG स्टेशन भी है। तो ये देखें, ये तो हो गया ना। और हमने तब पढ़ा था, जब पढ़ा था ना तो हमने पढ़ा या हलीम या अलीम या अजीम या अली भूल गए। तो मेरी दादी को ख्वाब में किसी ने बताया, एक लफ्ज़ तो तुम्हें बता के ही नहीं गया मेरे मामू, लेकिन काम हो गया था, जबकि एक लफ्ज़ बीच में से भूल गए थे, जबकि इतनी कम उम्र में कोई तर्जमे भी कोई पता नहीं थे। अच्छा, अब मैं आपको एक और बात बताऊं, अल्लाह का ये नाम रात को पढ़े और आप सुबह करिश्मा अपनी आंखों से देख लें। अल्लाह का करिश्मा देखना है, ये पढ़ के देख लें, या अल्लाह या कुद्दूस हो, या अल्लाह या कुद्दूस हो, कम अज़ कम 11 मरतबा हर नमाज के बाद पढ़े। और आपका दिल चाहता है तो बेशसाब पढ़े, जितना मर्जी। ज़िंदगी में मुश्किलात सबको आती हैं, अमीर हो या गरीब हो, क्योंकि ज़िंदगी जो है ना, लाइफ इज़ नॉट अ बेड ऑफ रोजेस, ये ज़िंदगी फूलों की सेज नहीं है। गरीब की छोटी मुश्किलात होती हैं तो अमीर की बड़ी होती है, सही है ना। अगर सब कुछ इंसान के कंट्रोल में होता तो फिर तो वो आपे से बाहर हो जाता। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर काम और हर चीज़ अपने कंट्रोल में अल्लाह ने रख ली, यानी अल्लाह के कंट्रोल में है। अल्लाह को सब मालूम है, काले समंदर की तह में पत्थर पर काला कीड़ा भी अल्लाह को नजर आता है, और वो जानता है कौन सा काम कब और किस तरह करना है और किस वक्त करना है और क्या होने के बाद करना है। वो गफूरुर रहीम है। हम बेचैन हो जाते हैं, जल्दबाज हैं, क्योंकि कहते हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम में पूरी रूह नहीं अभी जल्दी आधी जली, तो उन्होंने उठ के बैठने की कोशिश की और वो पीछे गिर गए। तो कुरान में अल्लाह ने कहा इंसान जो है वो जल्दबाज है, जल्दबाज। उसी वक्त कहा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, तो हम आदम की औलाद में से है ना, हम वही करते हैं। हम कहते हैं ये हथेली है, इस पे सरसों जम जाए, अभी क्यों नहीं जमी, या अल्लाह मर गया लुट गया, जमी नहीं। हम अल्लाह के टाइम का इंतज़ार नहीं करते, और यकीनन जो टाइम अल्लाह ने हमारे लिए चूज़ किया होता है वो दी बेस्ट होता है। अच्छा, तो जनाबे वाला अल्लाह वो गफूरुर रहीम है और वो मालिक यौमिद्दीन है, वो इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर है। वो गफूरुर रहीम है, बहुत रहम करने वाला है, माफ़ करने वाला है। मालिक यौमिद्दीन है, क़यामत के दिन, हिसाब के दिन का मालिक है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, वो जो चाहे करे। बादशाह सलामत है सारे जहानों का, बादशाहों के बादशाहों का वो बादशाह है, जो चाहे करे वो बादशाहों का बादशाह है। बस सब्र और नमाज से काम ले और दुआ का दामन न छोड़े, और यकीन मुहकम के साथ अल्लाह पर भरोसा रखे और पढ़े। कुद्दूस का मतलब है बेनज़ीर और बेऐब, जिसकी कोई नज़ीर नहीं है, उस जैसा कोई नहीं है, और बेऐब वो वाहद है जो हर ऐब से पाक है। हम तो ऐबों से भरे पड़े हैं। सातों आसमान के फरिश्ते भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इस नाम से ही अल्लाह की तारीफ़ करते हैं, या अल्लाह या कुद्दूस। और जो फरिश्ते पढ़ते हैं कुद्दूसुन सुबूहुन रब्बुना व रब्बुल मलाइकति व रूह, कुद्दूसुन सुबूहुन रब्बुना व रब्बुल मलाइकति व रूह, यानी जिब्राइल का रब, कुद्दूसुन सुबूहुन बेनज़ीर बेऐब, रब्बुना रब, रब्बुल मलाइकति और इंसानों का और फरिश्तों का रब, और जिब्राइल अलैहिस्सलाम का भी रब। पाक है अल्लाह हर ऐब से, उसकी कोई नज़ीर नहीं, वही फरिश्तों और जिब्राइल अलैहिस्सलाम का रब है। तो अगर आप सुबह की नमाज के बाद सांस रोक कर 33 बार इस नाम का विर्द करें तो हर मुश्किल फ़ौरन ख़त्म हो जाएगी और काम जो है वो फ़ौरन हो जाएगा। और अगर आप इसको बहुत दफ़ा पढ़ें, 200, 400, 500, 1100, तो फिर वो कितना आपको अता फरमाएगा। आप यकीन करें, आपने मुझसे ये नहीं पूछना कितनी दफ़ा पढ़ें, किस टाइम में पढ़ें, मैंने आपको सारी डिटेल बता दी। हाँ, इसके अलावा कोई क्वेश्चन है आप कमेंट्स में भी लिखा करें, आप 100 दफ़ा मुझसे बात करें,
100 दफ़ा व्हाट्सएप पे तो माशाल्लाह बेहिसाब कॉलें पूरी दुनिया से आती हैं, सब कुछ मैसेंजर पे भी आती है, लेकिन कमेंट्स में भी 2-3 लाइनें लिख देने में कोई हर्ज तो नहीं है ना। फिर वो मैं आराम से देख के उसका जवाब दे सकती हूँ, और बाकी लोग भी वो कमेंट्स को पढ़े तो उनको भी उसका जवाब मिल जाता है। जबकि व्हाट्सएप पे दे तो सिर्फ आपको मिलता है, मैसेंजर पे दे सिर्फ आपको मिलता है, लेकिन वो कमेंट्स में औरों का भी भला हो जाता है। तो ये थी आज की बात। इसके बाद मैं एक और नाम बताऊँ जो कि वो भी बहुत बहुत आसान और बहुत ही अच्छा है, लेकिन वो कल या परसों, फिर इंशाअल्लाह परसों ही होगा, आज ये अपलोड होते होते ही शाम हो जाएगी, तो कल तो आप इसी को देखेंगे और आज रात को इंशाअल्लाह। तो उम्मीद है कि आप सुनेंगे, आपको पसंद आएगा। आप अपनी राय का ज़रूर इजहार करें, मेरी कोई गलती कोताही हो तो दरगुजर करें, और मुझे कोई गलती कोताही बताने में कोई हर्ज नहीं है, मैं तैयार हूँ। मैं मुकम्मल नहीं हूँ, मेरा अल्लाह मुकम्मल है, और आप सब मुझसे बेहतर अकल वाले हैं। मैं हमेशा आपसे कहती हूँ, आप बेहतर हैं, बेहतर जानते हैं, बेहतर करते हैं, ज़्यादा अकल है। मैं तो ऐसे ही हूँ बोंगी सी पागल, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ कि मैं जो मुझे पता है वो मैं बताऊँ, इस पर अमल करें। तो मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा।